السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی پیارے بچوں، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ الحمدللہ. بچوں، ہم سیکھ رہے ہیں نماز کے اذکار اور دعائیں. تو بچوں، جب ہم قیام میں، یعنی جب ہم سیدھے کھڑے ہوئے ہیں اور ہم نے سورۃ الفاتحہ کی تلاوت کی، اور اس کے بعد کوئی بھی سورت ہم نے پڑھی قرآن مجید میں سے، اس کے بعد ہم اللہ اکبر کہتے ہوئے ہاتھ اٹھائیں گے، جس طرح سے ہم نے تکبیر تحریمہ میں اٹھائے تھے، اور رکوع میں چلے جائیں گے. اور پھر جب ہم پوری طرح سے رکوع والی پوزیشن میں آ جائیں گے، اس کے بعد ہم یہ والی تسبیح پڑھیں گے. آئیے ہم مل کر یہ تسبیح پڑھتے ہیں. اللہ اکبر، اللہ اکبر، سبحان ربی العظیم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، اللهم اغفر لي، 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 بچوں رکوع میں یہ تسبیحات پڑھنے کے بعد آپ سمیع اللہ لمن حمدہ یہ الفاظ کہتے ہوئے سیدھے کھڑے ہو جائیں گے. اس کو ہم قومہ کہتے ہیں، اور قومہ میں جو تسبیحات پڑھی جاتی ہیں اب ہم وہ سیکھیں گے. سمیع اللہ لمن حمدہ، سمیع اللہ لمن حمدہ، ربنا ولک الحمد، ربنا ولك الحمد، ربنا ولك الحمد، ربنا ولك الحمد، ربنا ولك الحمد، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا كثيرا طيبا حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه،